محمد صلی اللہ رسول الکریم اما بعد رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. میں طلحہ فیاض الدین اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ساری کائنات کا خالق مالک اور فرما روا ہے حاضر و ناظر جانتے ہوئے اس بات کا عہد کرتا ہوں کہ جو ذمہ داری مجھے صدر حلقہ کی حیثیت سے تنظیم نے سونپی ہے اس کو ادا کرنے میں اپنی بھرپور کوشش اور حتی الامکان جدوجہد کروں گا. اپنی ذات پر اپنے ذمہ داری کو ترجیح دوں گا اور کسی بھی وقت شعوری طور پر اس ذمہ داری سے غفلت نہیں برتوں گا. میں ایس آئی او کے دستور دفعہ 35 کے تحت صدر حلقہ کے جو فرائض ہیں اور اس منصب کے جو تقاضے ہیں اسے بخوبی طور پر جانتا ہوں اور ان فرائض اور تقاضوں کی ادائیگی میرا اولین فرض رہے گا. تنظیم کو اپنے مشن اور اغراض و مقاصد کے تئیں گامزن رکھنا اور اس کے نظم کو دستور کا پابند رکھنا میری اولین ترجیح رہے گی. نیز ذمہ داری سے خیانت، لاپرواہی اور عدم توجہی کے وبال کا مجھے کامل احساس اور شعور ہے اور میں اس سے خدا کی پناہ چاہتا ہوں. نیز اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہونے کے لیے خدا کی استعانت کا طلبگار ہوں اور رہوں گا. اللہ میرا حامی و ناصر ہے. آمین.